السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين محترم حضرات معزز سامعین محترم خواتین مہماؤں اور بہنوں ملی بھائیوں پیارے بچوں آج کی گفتگو کا عنوان ہے سورہ والتین یہ مکی سورت ہے کل آٹھ آیتوں پر مشتمل ہے اللہ رب العزت نے وہاں چار قسمیں کھائی ہیں اور جب اللہ کسی شے کی قسم کھاتے ہیں تو چاہے مقصود اس کی عظمت نہ بھی ہو تب بھی اس کی عظمت ظاہر ہو جاتی ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کی قسم کیوں کھایا حالانکہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ جس کی قسم کھائی گئی ہے ان کے ذریعے سے ہمارا دعویٰ تمہیں سمجھانا آسان ہوتا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی قسمیں کھائی تین سے پہلے جو لفظ واو ہے واو زبر وا اس کے معنی قسم اب تک بہت سے صورتوں میں شروع میں سن چکے ہیں آپ جیسے العصر زمانے کی قسم ایسے یہاں وہ تین کی قسم تین سے مراد انجیر ہے انجیر کا درخت وہ زیتون اور زیتون کا درخت وطور سینین سینا اور سینین ایک وادی کا نام ہے جو تور پہاڑ کی وادی کہلاتا ہے تور سینا اور تور سینین اس وادی کو اللہ تعالیٰ نے وادی سینا کہا اس پہاڑ کی قسم کھایا وہذا البلد الامین اور یہ شہر جو امن والا شہر ہے اس سے مراد مکہ المکرمہ ہے ان کی بھی قسم اللہ نے کھایا چار قسمیں کھائی قسموں کو سمجھ لو قسمیں کیوں کھائی گئی سمجھ میں آ جائے گا یہاں ایک بات بتاتے ہیں کہ بلد الامین سے مراد مکہ المکرمہ ہے اللہ نے اس شہر کے لیے لفظ امین کا امن سے بنا ہے امین شہر کے لیے امن والا ہونا بہت بڑی خوبی ہے کسی شہر کو امن حاصل ہو جائے اس کی صفت امن بن جائے وہ امن والا شہر کہلائے اور خاص طور سے اس زمانے میں جب چوری ڈکیتی عام بات تھی سفر کرنا ممکن نہیں تھا راستے بہت زیادہ پرخطر تھے جان کا اندیشہ تھا جب دوسری طرف لوٹ مار تھی راجدھانی تھی ایسے موقع پر کسی شہر کا امن والا ہونا یہ بہت بڑی بات تھی اللہ نے خود کہا ہے اولم یروا انا جعلنا حرما آمنا وتخطف الناس من حولهم کیا ان کو نظر نہیں آتا کہ ہم نے ایک حرم بنایا جو امن والا ہے حالانکہ اس کے چاروں طرف اطراف میں لوگ لوٹ لیے جا رہے ہیں کچل لیے جا رہے ہیں مار دیے جا رہے ہیں ہر طرف خطرہ ہے لیکن اس خطے میں امن ہے کیا ان کو نظر نہیں آتا اولم یروا انا خلقنا لهم اولم یروا ان کو نظر نہیں آ رہا ہے اللہ کی شان کہ امن والا بنایا تو ایک چیز یہاں تو متعین ہے وہ ہے مکہ المکرمہ امن والا شہر اس سے مراد جگہ ہے وطور سینین اس سے مراد بھی جگہ ہے وہ طور پہاڑ جس وادی سینا میں ہے وہ پورا کا پورا علاقہ حضرت موسیٰ کریم اللہ سے اللہ تعالیٰ نے ہم کلامی کا شرف بخشا وہ طور پہاڑ ہے طور پہاڑ اپنے وجود میں چھوٹا ہے لیکن عظمت میں بہت بڑا عظمت میں بہت بڑا یہ وہی طور پہاڑ ہے جو حضرت موسیٰ نے کہا میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں اللہ نے کہا تو مجھے نہیں دیکھ سکتے بہت اصرار پہ اصرار ہو گئے تو کہا اس پہاڑ کو دیکھ لو میں صرف تجلی ڈالتا ہوں اس پر اگر تجلی دیکھ سکے تو کیا تم نے مجھے دیکھ لیا تجلی پڑھتے ہی موسیٰ بے ہوش ہو گئے خر موسیٰ صاعقا اور کوہ طور پہاڑ پورا جل گیا کوئلہ ہو گیا آج بھی جلا ہوا ہے سرما نکلتا وہاں سے جب افاق ہوا بیماری ختم ہوئی بے ہوشی ختم ہوئی فلما افاق قال سبحانك تبت الیک آپ کی ذات پاک ہے میں توبہ کرتا ہوں اسی جرات سے آئندہ ایسی گستاخی نہیں کروں گا کہ میں آپ کو دیکھوں تبت الیک توبہ کرتا ہوں آپ کی طرف یعنی جو جام ابھی پی نہیں سکتا ہوں اس پر اصرار نہیں کروں گا ایک دن تو پینا ہے صرف موسیٰ ہی کو نہیں پینا ہے سارے ایمان والوں کو انشاءاللہ پینا ہے آپ بھی شریک ہوں گے ارادہ ہے نا سب پیئیں گے جو ہو یوم الدین ناظرا الی ربھا ناظرا چہرے تر و تازہ ہوں گے رب کو دیکھتے ہوں گے کون ہوں گے یہ ایمان والے جن ایمان والوں کو اپنا ایمان عزیز تو ہو گیا تور سینا یہ تور سینا کی قسم کھایا مکہ المکرمہ کی قسم کھایا اب بچی دو چیزیں تین اور زیتون تین سے مراد انجیر کا درخت اور زیتون سے مراد زیتون کا درخت زیتون کی تعریف خود اللہ نے کیا ہے سورہ نور پارہ 18 میں اور ایسی تعریف کیا ہے کہ اگر میں ادھر چلا جاؤں تو یہ رکوع کا چلا جائے گا اللہ نور السماوات والارض اس آیت میں اللہ نے اپنے نور کی مثال دیا ہے ایک چراغ سے اور چراغ بھی کیسا ہو جو تاخچے میں ہو اور چراغ کے اوپر کانچ ہو اور کانچ کی موتی کی طرح چمکدار ہو اور وہ تاخچے کے اندر ہو اس کی روشنی کسی طرف محدود نہ ہو نہ شرقی ہو نہ غربی ہو
اور اس میں جو تیل پڑا ہوا ہے زیتون کا, اکاد زیتھا یضیء, اس کا جو تیل ہے وہ زیتون کا تیل ہے, زیتون تین, اللہ نے کہا وہاں زیتون کا تیل ہے, اور وہ اتنا شفاف ہے کہ جلنے کو بےتاب ہے اگرچہ اس کو آگ نہ چھوئے ہو, اور اگر آگ چھو لے تو پھک سے اڑ جائے. تو تیل زیتون کا کیوں ہوا تشبیہ, کہ اس میں شعائیں بڑی پرکیف ہوتی ہیں, بڑی لذت ہوتی ہے اسے کھانے والے کو, وہ سالم بھی ہے, شفا بھی ہے, غذا بھی ہے, اس کے تیل میں شفافیت ہے. اتنا تو اللہ نے خود پیغام دیا سورہ نور میں. اب اس کے فوائد میں چلنا ہے تو چلو نبوی کے اندر دیکھیں گے کیا فوائد ہیں. ایک لمبی بات ہے, تو اس سے مراد زیتون کا درخت ہے, اور اس سے پہلے وہ تین کا انجیر کا درخت ہے. یہ انجیر چاہے سوکھا ہوا ہو یا تازہ ہو, دونوں بڑے فوائد پر مشتمل ہے. اگر ان کے درختوں کو مراد دیا جائے تب بھی ان کی قسم کھانا ممکن ہے, اور اگر اس سے مراد وہ جگہ اور وہ مقام مراد دیا جائے جہاں یہ زیادہ پیدا ہوتے ہیں یعنی ملک شام, تو زیادہ قرین قیاس ہے. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے کہا ہے ملک شام کے بارے میں, الذی بارکنا حولہ, وہ شہر جس کے اطراف کو ہم نے برکتوں سے نوازا ہے, اور وہ ملک شام ہے. اسی واسطے فلسطینیوں کو مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے وہ زمین کے لیے, برکتوں والا شہر ہے, وہاں انبیاء کثرت سے مدفون ہیں, انبیاء کی سرزمین ہے وہ, انبیاء کثرت سے مدفون, وہی وہ خطہ ہے جہاں معراج کے موقع پر انبیاء جمع ہوئے, امامت کیا سید الانبیاء نے, وہی خطہ تو ہے انبیاء کے جمع ہونے کا, قبلہ اول تو وہی ہے, معراج کے شب میں سارے انبیاء کی امامت کی صفحہ وہی لگی. تو اگر یہاں وتین و زیتون سے مراد انجیر اور زیتون کا مقام ہے تو ملک شام مراد ہوا. اس طرح سے مقدس اور معزز شہروں کی اللہ نے قسم کھایا, یعنی ملک شام کی جہاں قبلہ اول ہے, اور تور سینین کی جو کریم اللہ کی کلام گاہ ہے جہاں انہوں نے اللہ سے امتحان کا شرف حاصل کیا, اور بلد الامین سے مراد مکہ المکرمہ ہے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن کریم سے نوازا ہے, جو آپ کا مولد اور مسکن ہے, جہاں زندگی کے 40 سال گزارا ہے آپ نے, نبوت سے پہلے 40 سال اور نبوت کے بعد 13 سال, 53 سال جہاں گزارا ہے آپ نے, اور اس شہر کی اللہ نے خود قسم کھایا ہے. اس کے بعد آ رہی ہے سورہ بلد, بلد سے مراد مکہ المکرمہ ہے. تو یہ چار شہروں کی قسم کھایا ہے اللہ نے, یہ بتانے کے لیے قسم کھایا ہے کہ جو اللہ ملک شام کو عزت دے سکتا ہے, تین اور زیتون کو فوائد عطا کر سکتا ہے, جو کوہ طور کو ہم کلامی کا شرف دے کر ایک مقدس مقام بنا سکتا ہے, جو بلد الامین کو امن والا شہر بنا سکتا ہے, جو یہ صفات زمینوں کو عطا کر سکتا ہے, وہ یہ عزت و شرف انسانوں کو بھی عطا کر سکتا ہے. اسی بات سے آگے قسم کھایا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, البتہ تحقیق ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے بہترین انسان سے, احسن بہترین, اور تقویم قوام سے بنا ہے, کس کا خمیر تیار کرنا, سانچا تیار کرنا, چھت پڑنے سے پہلے سانچا بنتا, اگر سانچا صحیح ہے تو چھت اچھی پڑے گی, اس سانچے کو قوام کہا جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں تمہارا قوام ہم نے احسن طریقے سے تیار کیا, ساری زمین کا اوپری حصہ لے کر اس مٹی کو ہمیں گوندا ہے, آدم کا پتلا بنایا ہے, اور اس سے تم کو ہم نے وجود بخشا, آدم کو براہ راست مٹی سے, اور تم کو مٹی سے لیکن کئی واسطوں سے, پہلے وہ مٹی غذا بنتی ہے, انار کھایا مٹی اٹھاؤ, پہلے سیب کھایا مٹی کھایا, لیکن مزہ سیب کھایا مٹی میں سے, یہ تو واسطہ ہوتے ہیں, روٹی کھاتے ہیں تو مٹی کھاتے ہیں, دال کھاتے ہیں تو مٹی کھاتے ہیں, بھنڈی کھاتے ہیں تو مٹی کھاتے ہیں, سب مٹی ہے, مزہ آتی ہے بھنڈی ہے مٹی, تو یہ سب چیزیں بلا واسطہ ہیں, انسانوں کو اللہ نے اسے پیدا کیا. اللہ فرماتے ہیں کہ اے انسان ہم نے تم کو خوبصورت سانچے میں ڈھالا, بہترین سانچے میں ڈھالا, بکری بیل مرغی کتنے جانور ہیں, چار پیر والے, دو پیر والے, اڑنے والے, رینگنے والے, چلنے والے, کیڑے مکوڑے, حشرات الارض, ان تمام میں ہم نے تم کو ممتاز بنایا, جیسا کہ ہم نے تمام روئے زمین پر مکہ المکرمہ کو معظم بنایا, کوہ طور کو معظم بنایا, ملک شام کو باعث برکت بنایا, جیسے ہم ان مقامات کو برکت دے سکتے ہیں ہم انسانوں کو بھی عظمت دے سکتے ہیں. تو سارے مخلوق کے مقابلے میں انسان کی عظمت ہے, دنیا کی کوئی مخلوق انسان سے زیادہ اشرف نہیں بن سکتی, اشرف المخلوقات انسان ہے. اللہ نے کہا کرمنا بنی آدم, سورہ بنی اسرائیل 12:15, کرمنا بنی آدم, بنی آدم کو ہمیں مکرم محترم معظم بنایا, کہ اللہ نے ہم کو ہمارا مقام بتایا ہے, تم کس کو سجدہ کر رہے ہو جو تم سے کمتر ہے, کس سے مانگ رہے ہو جو تم سے کمتر ہے, کس سے امید لگائے ہو جو تم سے ادنا ہے, اس کائنات میں اگر کوئی محترم ہے تو وہ تم ہو, کائنات کو تمہارے لیے بنایا, سورج چاند تمہارے نوکر غلام, زمین تمہارے لیے بنائی گئی غلہ اگانے میں مجبور, تم زمین میں مخدوم کائنات ہو, زمین تمہاری خادم ہے. وسخر لکم وسخر لکم ما فی السماوات والارض جميعا من, زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے سب تمہارے لیے مسخر کر دیا ہم, تم کائنات کے مالک ہو, کیونکہ مالک نے تمہاری ملکیت تم کو دے دیا ہے, عارضی ہی صحیح, تم مالک ہو کر کسی اور مملوک کے سامنے سجدہ کرتے ہو, تمہاری عظمت کو اللہ ظاہر کرتے ہیں. اس واسطے قسم کھایا اللہ, جو زمینوں کو عظمت دے سکتا ہے, جو کوہ طور کو عظمت دے سکتا ہے, جو وادی سینا کو عظمت دے سکتا ہے, اے انسانوں تم کو ہم نے ایسا ہی بنایا ہے, اس کائنات میں اس روئے زمین پر سب سے اشرف انسان ہے, اور ان میں سب سے اشرف صاحب ایمان ہے, اور ان میں سب سے اشرف جو انبیاء کی تصدیق کرنے والے ہیں, اس گروہ انسانیت میں سب سے زیادہ قابل فخر انبیاء کا گروہ ہے. تاکہ بتا دیا اللہ نے, تو ایک آیت میں ہمارا مقام بتایا گیا ہے, البتہ تحقیق ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھالا ہے. کتنا بہترین سانچا, بظاہر انسان لگتا ہے کالا ہے, گورا ہے, سانولا ہے, دبلا ہے, پتلا ہے, موٹا ہے, مختلف قسم سے لوگ کافی سمجھتے ہیں, لیکن کائنات کی کوئی شے اس سے زیادہ عمدہ اللہ کی نگاہ میں نہیں ہے. بس ایک شرط کے ساتھ, کہ تم غدار نہ ہو, وفادار ہو, تم مجاہد ہو, مجابر نہ ہو, تم اللہ کے وفادار ہو, باغی نہ ہو, اس کا نام ایمان دیا, ایمان. جو بندہ صاحب ایمان ہو کر عمل صالح کرے گا, اللہ فرماتے ہیں ہم اس کے عمل کی ناقدی نہیں کریں گے, عمل کی ناقدی ہم نہیں کریں گے. کسی بندے کا کوئی عمل اگر اللہ فرماتے ہیں کہ ہم اس کی ناقدی نہیں کریں گے, ناشکری نہیں کریں گے, بلکہ اس کی قدردانی کریں گے,
इतना बड़ा मियाद किसको मिलता, मिला किसी को कायनात में? ये एजाज किसी बैल को, भैंस को, बकरी को मिलने वाला है? हमारे हर अमल पर हमको सिला मिलने वाला है, लेकिन शर्त ये रखा अल्लाह ने, فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ. سورہ انبیاء کی آیت دیکھو، آخری رکوع ہے، 94 نمبر کی آیت ہے. جو بھی عمل صالح کرے گا بشرطے کہ وہ مومن ہو، تو ہم اس کی صحیح کی ناقدری نہیں کریں گے. اللہ ہمارے عمل کی ناقدری نہیں کریں گے، کتنی بڑی بات ہے. آپ کے عمل پر صلہ دیں گے، آپ کے قیام پر، آپ کے رکوع پر، آپ کے سجدہ پر. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم اس پر اجر دیں گے، ناقدری نہیں کریں گے آپ کے ایک عمل کی بھی. یہ اعزاز صرف انسانوں کو حاصل ہے، دنیا کی کسی مخلوق کو کوئی اجر حاصل نہیں ہے کہ ہمارے عمل پر ان کو انعام ملے گا. ہم کھانا کھائیں گے سنت کے مطابق، ہم کو اجر ملے گا، لیکن بکری کو اجر نہیں ملنے والا. کسی مخلوق کو اجر نہیں ملے گا، صرف اور صرف انسان کو اجر ملے گا، لیکن شرط کیا ہے؟ وہ مومن ہوں، بشرطے کہ وہ مومن ہوں. اور اگر ایمان نہیں ہے پھر بھی عمل صالح کرتا ہے، تو ہمارے نزدیک اس عمل صالح کی کوئی حیثیت نہیں، ترازو ہی نہیں لگائیں گے ہم، نہیں تولیں گے. فلا نقیم لہ یوم القیامۃ وزنا، اس کے عمل کو ہم تولنے کے لائق نہیں سمجھتے. تو دیکھا آپ نے، عمل وہ بھی انسان کا، بشرطے کی حالت ایمان ہو، تو ایک ایک عمل کی اللہ قدر کریں گے. قدر سے مراد کیا کریں گے؟ ہم نے ایک سجدہ کیا تھا، ہمیں اس سجدے کی قدر کا مطلب کیا ہے؟ اس کا ہمیں بدلہ دیں گے. اور وہاں بدلہ کس شکل میں ہوگا؟ جنت کی شکل میں ہوگا. اگر ایک سجدہ زندگی بھر میں قبول ہو گیا تو اس کا بدلہ جنت کی شکل ملے گا. زندگی بھر میں ایک عمل تو بناؤ اللہ کو پیش کرنے کے لائق، ایک عمل، اور وہ عمل اگر حالت ایمان میں ہوا تو اجر واجب ہے، اللہ وعدے خلاف نہیں کرتے. فلا کفران لسعیہ وانا لہ کاتبون. فلا کفران لسعیہ کا ترجمہ کیا ہے؟ اس کی صحیح کی کفران یعنی ناشکری ہم نہیں کریں گے. اور ہم تو نوٹ کیے لیتے ہیں، وانا لہ کاتبون، ہم لکھ لے رہے ہیں، آپ بھول جائیں گے عمل کر کے، مگر ہمارے پاس لکھا ہوا ملے گا. اتنا بڑا اعزاز کس کا ہے؟ انسانوں کا ہے. یہ بتایا گیا پیغام، دنیا میں سب سے زیادہ احسن طریقے سے اللہ نے انسان کو بنایا ہے. ایک صاحب کا قصہ لکھا ہے اس آیت پر، قصہ سن لینا مگر آزمانا نہیں اس کو، اس کو آپ ٹرائی نہیں کرنا، بہت بھیانک راستہ ہے. ابو جعفر منصور کے دربار میں عیسیٰ بن موسیٰ ہاشمی رہا کرتے تھے، درباری. ان کی بیوی بڑی حسین تھی، بہت خوبصورت، چاندنی رات میں بیٹھے تھے، چاند کی روشنی میں مزہ لے رہے تھے، باتیں کر رہے تھے، ہنسی مزاق کی بات چل رہی تھی. بیوی کی تعریف کرنے کے موڈ میں آئے اور کہا گئے، اگر تو چاند سے زیادہ خوبصورت نہیں ہے تو اس کو 3 طلاق. رو میں بھر گئے کہ میری بیوی حسین ہے چاند کے مقابلے میں، کہا تو گئے رو میں، لیکن بیوی فوراً طریقے پردے میں کہا طلاق پڑ گئی، کیونکہ میں چاند سے زیادہ خوبصورت کیسے ہو سکتی ہوں؟ اور تم نے کہا ہے 3 طلاق، اگر خوبصورت نہیں ہے چاند سے زیادہ. سارے لوگ پریشان، جتنے مفتی ملتے ہیں سب یہ بولتے طلاق پڑ گئی. ہنسی میں کہو، خوشی میں کہو، غصے میں کہو، لذت میں کہو، یہ 3 چیزیں ہیں، اس پر چلتے نہیں، پڑ گئی 3 چیزیں، سنجیدگی سے ہو چاہے مذاق سے پڑ جاتی ہیں، طلاق اور اطاق اور نکاح تین ہو جاتی. میں نے مذاق کیا تھا تبھی نکاح ہو جاتا، طلاق بھی اور نکاح بھی اور اطاق یعنی آزادی بھی غلام کی. صبح دربار ہوئی، سب جمع ہوئے، سب کے منہ لٹکے ہوئے تھے، سب یہ بولتے تھے طلاق پڑ گئی. ایک شاگرد تھے امام اعظم ابو حنیفہ کے، انہوں نے خاموشی اختیار کی. لوگوں نے کہا کہ بھائی ان سے بھی تو پوچھو. انہوں نے کہا میں پہلے ایک آیت پڑھتا ہوں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون، پوری سورت پڑھ ڈالا. اور جب اس آیت پہ آئے، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اور احسن کو فرمایا کہ یہ سپرلیٹو ڈگری ہے، سپرلیٹو ڈگری، احسن سب سے زیادہ حسین. دنیا کی کوئی مخلوق اتنی حسین نہیں ہے جتنا انسان ہے، کیونکہ اس کو اللہ نے حسین نہیں کہا، احسن کا. اس آیت کو سن کر انہوں نے استدلال کیا اور کہا طلاق نہیں پڑی کیونکہ تمہاری بیوی چاند سے زیادہ حسین ہے. اسی آیت سے انہوں نے استدلال کیا اور طلاق سے بچ گئے، جان میں جان آئی. اسے پہلے بولیے آپ ٹرائی نہیں کرنا، کیونکہ اب ابو حنیفہ کے شاگرد نہیں ملنے والے ہیں آپ کو. تو انسان اتنا حسین ہے کہ اس کے مقابل چاند بھی کچھ نہیں ہے. اور شاعر رسول، مداح رسول حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو چاندنی رات میں حضور کو دیکھ کر، چاند کو دیکھ کر اشعار کہا کرتے تھے اور فرماتے تھے کہ میں سوچتا تھا کہ چاند زیادہ حسین ہے یا حضور کا چہرہ. اور پھر شعر کہا کرتے تھے، واحسن منک لم ترق قط عینی، واجمل منک لم تلد النساء، آپ سے زیادہ حسین میری آنکھوں نے کسی کو دیکھا نہیں، اور آپ سے زیادہ جمیل کسی ماں نے کوئی بچہ پیدا نہیں کیا. خلقت مبرئا من کل عیب کان کا خلقت کما تشاء، تمام عیبوں سے ایسا پاک اور صاف پیدا ہوئے کہ جیسے آپ اپنی مرضی کے مطابق پیدا ہوئے. تو چاند سے زیادہ خوبصورت حسان بھی حضور کو دیکھ رہے تھے، اس لیے شک کرنے کی گنجائش نہیں ہے. اگر چہرہ بلال حبشی کا بھی ہو، یعنی حبش کے غلام کا بھی ہو، تو بھی چاند سے زیادہ خوبصورت ہے وہ. تو اپنا مقام پہچانو، جس کو بناتے ہو اسی کو سجدہ مت کر لو، جس کو دفن کرتے ہو وہیں جا کے سر مار دو. ارے عقل مند ہو، جو اپنے غسل پہ قادر نہیں، اپنے کفن پہ قادر نہیں، جو خود چل کے جانے پہ قادر نہیں ہے، کسی چار کے کندھے پہ گیا وہاں تک، اس کو تم سجدہ کر کے کہاں سے کرو گے؟ اپنے مقام کو پہچانو. انسان کو یہ مقام اللہ نے عطا کیا، اور اللہ فرماتے ہیں یہ مقام میں چھیننا بھی جانتا ہوں، میں دینا بھی جانتا ہوں، چھیننا بھی جانتا ہوں. آگے فرمایا ثم پھر رددناہ، رد کر دیتا ہوں، واپس کر دیتا ہوں، لوٹا دیتا ہوں. کیسا کر دیتا ہوں؟ اسفل سافلین، سب سے نچلا بنا دیتا ہوں، سب سے کمتر بنا دیتا ہوں. اسفل نچلا حصہ، سافلین جتنے نچلے حصے ہیں، جتنے کمتر حصے ہیں، جتنے خراب چیزیں ہیں، ان سے خراب تر کر دیتا ہوں، پست سے پست کر دیتا ہوں. کا معلوم آپ کو، بچہ پیدا ہوا، چہرے پہ شباب، معلوم ہوتا ہے پھول ہے، سونے کو دل جاتا ہے. بتدریج بڑھتے بڑھتے شباب آیا، اتنا شباب آیا، اتنا شباب آیا کہ اس میں لوگوں کا دل فریفتہ ہونے لگ گیا. اس کے بعد چہرے کی تازگی تھی، پزمردگی میں تبدیل ہونے لگ گئی، کھردرا ہو گیا چہرہ. اب چہرے پر کسی کو بوسا لینے کا دل نہیں چاہتا، کھردرا ہو گیا چہرہ.
آہستہ آہستہ جیسے پہلے کمزور تھا اٹھائے جانے کے لائق, اب پھر دو آدمی پکڑ کے اٹھاتے ہیں, ارزلہ ارزل ہو گیا, پاؤں میں طاقت نہیں رہی, آنکھوں میں قوت نہیں رہی, معدے میں طاقت نہیں رہی, آنکھیں کمزور, نگاہیں کمزور, بدن کا ایک ایک پرزا کمزور, کوش کی حاضری کرو تیاریاں ہے قوا میں دم بدم, اب انحطاط, ہر طرح کمزوری, طاقت گھٹ گئی, بینائی گھٹ گئی, سنوائی گھٹ گئی, یہاں تک کہ بڑا کمزور ہو گیا, دوسروں کے سہارے اٹھائے تو اٹھتا, بٹھائے تو بیٹھتا, کھلائے تو کھاتا, یہاں تک کہ اپنے فضلے کے لیے پکڑ کے لے جایا جاتا. اللہ کے نبی نے ایسے بڑھاپے سے پناہ مانگی ہے, اللہم انی اعوذ بک من ان ارد الی ارض العمر, میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں ایسے بڑھاپے سے کہ دوسروں کا پھر محتاج ہو جائے. اللہ نے آپ کو پیدا کیا ضعف سے, پھر قوت کے بعد پھر ضعف, اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعف وشیبہ یخلق ما یشاء, نطفے سے بچہ ہوا, بچے سے شباب آیا, شباب سے بوڑھا بنایا, ہر شے پہ وہ قادر ہے, تغیر پہ قادر ہے, قوت دینے پر, قوت چھیننے پر قادر ہے. ہمارے پاس ایک مثل ہے, کہی جاتی ہے کہ میوہ پکے پھل پکے تو میوہ, پھل پکے تو میوہ, اور بوڑھا پکے تو بنےوا. کیا کرتے بوڑھے کو اچھا ڈالتے سر پہ بوجھ, اس بوڑھے نے آپ کو پالا ہے, دعائیں کر کے رات بھر جگ کر کے آپ کہتے ہیں یا اللہ اس کو اٹھا لو, بہت تنگ ہو گئے اسے, شرم کی بات ہے. بڑا حقیقت یہی, دنیا کی ہر چیز بڑھاپے میں کارآمد ہوتی ہے, لیکن یہ بوڑھا کارآمد نہیں ہوتا, نہ بوڑھا نہ بوڑھی کارآمد نہیں ہوتی. ایک بیل کاٹ دو, بکری کاٹ دو, اس کے بال کام میں آئیں گے, چمڑے کام میں آئیں گے, ہڈی کام میں آئے گی, گوشت کام میں آئے گا, سین کام میں آئے گی, کھور کام میں آئے گی, لیکن ان کا کوئی جز کام میں نہیں آئے گا, کسی کے کام میں نہیں آئے گا. کہ اللہ فرماتے ہیں ہم اس پر طاقت رکھتے ہیں, جس کو سب سے اکرم بنایا اس سے سب کو اسفل کر کے دکھا دیا. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کی مثال کھجور کے درخت کی ہے, کھجور کا پھل بھی اچھا, گٹلی بھی کارآمد, اس کے پتے بھی کارآمد, اس کا تنا بھی کارآمد, اس کی جڑیں بھی کارآمد, سدا بہار مومن سدا بہار. لیکن اگر یہ بوڑھا ہو گیا, ضعیف اور کمزور ہو گیا, اور اس میں ایمان نہیں ہے, تو اس کو کچھ نہیں ملنے والا. اس بڑھاپے میں کارآمد بننے کے لیے ایک ہی شرط ہے, وہ ہے صاحب ایمان ہونا. آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو اس بڑھاپے میں لوٹا دیا, جوانی کے بعد سب سے پست حالت میں, الا الذین آمنوا, مطلب ان لوگوں کے علاوہ جو ایمان والے ہیں اور جنہوں نے عمل صالح کیا. اب آپ سوچتے ہوں گے کہ اگر ایمان ہے اور عمل صالح ہے تو کیا بڑھاپا نہیں بنے گا, بڑھاپا نہیں آئے گا, آئے گا, بڑھاپا آئے گا, لیکن یہ اسفل نہیں ہوگا, بڑھاپے کی بنیاد پر اسفل نہیں ہوگا. آپ کو حیرت ہوگی, اگر کوئی شخص ایمان عمل صالح سے مزین ہے تو اس کا بڑھاپا بھی نفع دینے والا بنتا ہے. ہم نے دیکھا ہے اپنے اقابر کو چارپائی پہ پڑے ہوئے ہیں, اٹھ نہیں سکتے, لیکن زبان سے ایسا علمی فیض جاری ہے کہ درد بیٹھے ہوئے ہیں سننے کی طرف سے, مرتے مرتے نفع دے کے جاتا ہے, روح نکلنے سے پہلے تک نفع بخش جاتا ہے, لیٹا ہوا ہے, بیٹھ نہیں سکتا, لیکن زبان سے ایسے انمول الفاظ نکلتے ہیں کہ قدادہ بیٹھے ہوئے ہیں. محدث کبھی نکما نہیں ہوتا, مفسر کبھی نکما نہیں ہوتا, آخری دن تک نفع بخش ہوتا ہے, جو قرآن کریم کا فیضان جاری. تو یہ تو شکل یہ ہے کہ ظاہری طور پر اللہ تعالیٰ اس کے جسم پر ایسے حالات نہیں کرتے کہ نفع بخش نہ رہ جائے, جس دن مرے گا اس دن بھی نفع دے کے مرے گا. اور ایک شکل یہ ہے کہ مومن حالت ایمان میں عمل صالح میں اگر نکما بھی ہو گیا, بوڑھا ہو گیا, چارپائی پر پڑ گیا, تو اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے, اللہ فرماتے ہیں اے فرشتو اس بندے کو بیمار کس نے کیا, کہا آپ نے, کہا بوڑھا کس نے کیا, کہا آپ نے, کہا بیماری سے پہلے بڑھاپے سے پہلے یہ کیا کرتا تھا, کہا سارے نیک کام کرتا تھا. اللہ فرماتے ہیں کہ اس بڑھاپے سے پہلے اور اس بیماری سے پہلے جتنے نیک کام یہ کیا کرتا تھا, اب بغیر کیے لکھتے چلے جاؤ, کیونکہ بیمار میں نے کیا ہے اور بوڑھا میں نے بنایا. اگر یہ حالت صحت میں کرتا رہا اور شباب میں کرتا رہا تو اس کا مطلب یہ کہ اگر میں شباب نہ چھینتا تو یہ کام نہیں بنتا تھا, صحت نہیں چھینتا تو یہ کام نہیں بنتا تھا, کیونکہ اس کا یہ کام میری وجہ سے رکا ہے, لہذا ثواب لکھتے جاؤ. اس طرح سے اللہ نے آگے خود فرمایا ہے فلاہم اجرون غیر ممنون, اس کے لیے ایسا اجر ہے جو نہ ختم ہونے والا ہے. یہ نہیں کہا گیا جو ایمان والے ہیں عمل صالح کرنے والے ہیں ان کو جنت ہے, جنت نہیں کہا گیا, جنت تو ہے ہی, جنت میں بھی درجات ہیں, جنت میں کتنے درجات ہیں, 6666 آیتیں قرآن کی, اتنے درجات ہیں. اس طرح سے حضور کا ارشاد ہے اللہ سے جنت الفردوس مانگو, سب سے اعلیٰ جنت ہے وہ, سب سے اعلیٰ جنت کون سی ہے, جنت الفردوس. تو اللہ سے کم تر کیوں مانگتے, بڑھ کے مانگو, اور یوں کہو اللہ ہمارے اعمال کو مت دیکھو, آپ اپنے کرم کو دیکھو, ہمارے گناہ سے زیادہ آپ کی مغفرت وسیع ہے, ہمارے اعمال سے زیادہ آپ کی رحمت کی امید ہے, توکل رکھو, اللہ کے پاس کوئی کمی نہیں ہے. تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اس بڑھاپے میں جو ایمان والا عمل صالح والا ہے اس کو جنت ملے گی, بلکہ فرمایا فلہم اجر غیر ممنون, اس بندے کے لیے ایسا اجر ہے جو نہ ختم ہونے والا ہے. کیا مطلب, جس دن روح نکلے گی بغیر عمل کیے ثواب ملتا رہے گا. زندگی میں ہر روز قرآن کا درس دینے والا, بڑھاپا آ گیا, بیماری آ گئی, درس دینے پر قادر نہیں ہے, تو روزانہ اس کو درس دینے کا ثواب لکھتے جائیں گے فرشتے. یہ اللہ کے نبی کا ارشاد ہے. تو کچھ دینی کام میں لگ جاؤ, ابھی شباب ہے, ابھی صحت ہے, تو بعد میں جب وہ کام نہیں کر سکیں گے تبھی اللہ لکھتے چلے جائیں گے یہ بندہ حالت صحت میں لکھتا تھا. اس لیے شباب کو غنیمت جانو بڑھاپے سے پہلے, اور فرصت کو غنیمت جانو مشغولیت سے پہلے, اور صحت کو بہتر سمجھو بیماری سے پہلے. یہ اللہ کا وعدہ. کیا مطلب ہوا, جو بندہ ایمان عمل صالح کے ساتھ ہے اس کو ایسا اجر ملے گا جو نہ ختم ہونے والا ہے. یہ بوڑھا ہوگا, بیمار ہوگا, لیکن اجر سے محروم نہیں ہوگا, بیماری میں اجر ملتا جائے گا. اللہ کی طرف سے یہ وعدہ ہے. اب اس کے بعد اللہ ایک سوال کرتے ہیں تمام انسانوں سے, فرمایا کا دیرو کا بادو بدین, فرمایا کا دیرو کا بادو بدین. پھر اب وہ کیا چیز ہے جس کی بنیاد پر تم جھٹلاتے ہو فیصلے کے دن کو؟ تم کہتے ہو قیامت نہیں آئے گی, تم کہتے ہو حساب و کتاب نہیں ہوگا, تم کہتے ہو اچھا برا نتیجہ نہیں ظاہر ہوگا,
تم کہتے ہو جنت جہنم نظر نہیں آئے گی، وہ کیا تمہارے پاس دلیل ہے جس کی بنیاد پر تم یہ فیصلہ کرتے ہو؟ تم بچے تھے جوان ہوئے تغیر دیکھا، تم شباب میں تھے بوڑھے ہو گئے تغیر دیکھا، تم قوت دار تھے ضعیف ہو گئے تغیر کو دیکھا، ان تمام تغیرات کو تم جب دیکھتے ہو تو ایک تغیر اور ہے جس کا نام قیامت ہے، اس کا انکار کیوں ہو رہا ہے؟ کس بنیاد پہ ہو رہا ہے؟ جو اللہ کسی شہر کو مقدس بنا سکتا ہے، جو تمام مخلوقات میں کسی مخلوق کو مکرم بنا سکتا ہے، اس مکرم مخلوق کو ضعیف اور طاقتور بنا سکتا ہے، اس کے چہرے پر لطافت و شباب لے کر پھر چھین سکتا ہے، اس تغیر کو دیکھنے کے بعد اب وہ کیا ریزن ہے کہ تم اللہ کے فیصلے کا انکار کرتے ہو؟ فما یکذبک، فما کے معنی کیا ہے وہ چیز، کیا ہے وہ سبب، کیا ہے وہ وجہ، یکذبک جو تجھ کو تکذیب پر آمادہ کرتی ہے، بعد اب الدین، ان تمام کے بعد دین سے مراد یہاں کیوں ہے؟ مالک یوم الدین کا دین ہے، فیصلے کا انکار، اور جب فیصلے کا انکار نہیں ہے تو تیاری کرو، اور فیصلے کا انکار ہے تو کس بنیاد پہ ظاہر کرو؟ یہ کوشش کیا ہے اللہ نے سارے انسانوں سے، ان تمام انسانوں تک پیغام پہنچانا ہے جہاں تک بات نہیں پہنچی ہے، سمجھ کر دیکھو کیا ہے وہ اسباب، کیا ہے وجوہات، کیا ہے تمہارے دلائل جس کی بنیاد پر تم فیصلے کا دن کا انکار کرتے ہو؟ فیصلے کا دن اللہ کی قدرت کا مظہر ہوگا کہ سب بے بس کھڑے ہوں گے، سب کے اچھے برے اعمال ظاہر کریں گے، کسی کو سزا دیں گے، کسی کو انعام دیں گے، اس کا انکار تم کیوں کرتے ہو؟ کیا تمہیں اللہ کی قدرت پہ شک ہے؟ قدرت پہ شک ہے تو اپنے وجود میں غور کر لو، وہی رات لاتا ہے، وہی دن لاتا ہے، سورج نکالتا ہے، ڈوباتا ہے، چاند کو پتلا کرتا ہے، موٹا کرتا ہے، تمہارے جسم میں تغیرات پیدا کرتا ہے، اب اس کے بعد تمہارے پاس کیا وجہ ہے انکار کرنے کی؟ اگر دل میں عقل سلیم اللہ نے عطا فرمایا ہے تو اس کے بعد سمجھ میں آ جائے گا، اللہ سے سوال کرتے ہیں علیہ اللہ بحکم الحاکمین، کیا اللہ نہیں ہے تمام حاکموں سے بڑھ کر حکم کرنے والا؟ جتنے حاکم ہیں سب سے بہتر حکم کرنے والا کیا اللہ نہیں ہے؟ اگر اللہ سب سے بہتر حاکم ہے تو اس کا حکم یہ ہے کہ بندگی میں اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، تم سب سے زیادہ برعظمت ہو، تمہاری پیشانی سے زیادہ عظیم کوئی شے نہیں ہے، یہ فیصلہ اللہ کا، اور جو صاحب ایمان ہوگا عمل صالح کر کے آئے گا اس کا اجر ختم نہیں ہوگا، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، جو بندہ ایمان کے بغیر آئے گا اس کا عمل بے حیثیت ہوگا، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، جو دنیا میں کسی مقام کو مقدس کر سکتا ہے وہ محشر کے میدان میں بھی کسی انسان کو مقدس کرے گا، کسی کو ذلیل کرے گا، تو عزو من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر، تیرے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اللہ بہتر فیصلہ کرنے والے، یہ اللہ کا فیصلہ، اللہ سے زیادہ بہتر فیصلہ اور کوئی نہیں کر سکتا، اس فیصلے کو اللہ نے اس کتاب میں ظاہر کر دیا ہے، میرا فیصلہ تو یہ ہے کہ اگر رائی کے دانے کے برابر ایمان لائے گا تو صلہ دوں گا، اور اگر ایمان کے بغیر آئے گا تو ساری نیکیاں رد کر دوں گا، یہ فیصلہ ہے اللہ کا، کیوں ایسا فیصلہ ہے؟ انسان اگر غیور ہے، غیرت مند ہے، تو اس کو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے، اپنی بیوی کے ساتھ گھر میں بہت خوش و خرم ہو کر کہتا ہے گھر کی ہر چیز تیرے لیے ہے لیکن تیرا وجود میرے لیے، تو ہر غلطی کرے گی میں معاف کر دوں گا لیکن جو میرا خصوصی حق ہے اس میں شرک کو برداشت نہیں کروں گا، شوہر ہر غلطی کو معاف کرتا ہے، اس غلطی کو معاف نہیں کر سکتا ہے، غیرت اگر باقی ہے، اللہ غیور ہیں، وہ فرماتے ہیں دنیا کی ہر مخلوق تجھ سے کمتر ہے تو سب سے زیادہ اکرم ہے، اور اس کرامت کا تقاضا یہ ہے کہ تیری پیشانی سوائے میرے کہیں اور نہیں جھکنا چاہیے، یہ فیصلہ اللہ کا ہے، قیامت میں اللہ فیصلہ فرمائیں گے، اس آیت کو سننے کے بعد سوال انسان ہے کیا اللہ سب سے بڑا حاکم نہیں ہے، تمام حاکموں میں سب سے بہتر حکم کرنے والا نہیں ہے؟ تو آپ کو بولنا پتا ہاں کیوں نہیں، سب سے بہتر حکم کرنے والا ہے، مستحب یہ ہے کہا جائے بلا ہاں کیوں نہیں، بلا کے معنی ہاں کیوں نہیں، وانا علی ذلک من الشاہدین، اور میں اس پر گواہی دیتا ہوں کہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا اللہ ہے، ایسا کہنا مستحب ہے لیکن نماز میں ثابت نہیں ہے، نماز میں مستحب نہیں ہے، بہت سے لوگ نماز میں بھی شروع کر دیتے، یہ نماز میں ثابت نہیں ہے، نماز کے باہر تلاوت کی جائے یا سنا جائے تو مستحب ہے، نماز میں کوئی غلط کرتا ہے تو سن کر کے یہ کہنا مستحب نہیں ہے، کیوں کہ ثابت نہیں ہے، نماز کی حالت میں رسول اللہ نے یا صحابہ میں سے کسی نے اس کا جواب نہیں دیا ہے، جتنی آیتوں میں جوابات ہیں مستحب وہ سب نماز کے باہر ہیں، نماز کی حالت میں ایک کا بھی سوال کا جواب ثابت نہیں ہے، خلاصہ کلام ہماری بات ختم ہوئی، خلاصہ کلام کیا نکلا سورت کا؟ تین کی قسم یعنی انجیر کی، زیتون کی قسم، اور طور سینین وادی سینا اور پہاڑ طور کی قسم، اور امن والے شہر کی قسم کہ ہم نے انسان کو بہترین ساتھی بنایا ہے، پھر ہم نے اس کو لوٹا دیا ہے پستر کی حالت میں، مگر وہ لوگ جو ایمان لے آئے انہوں نے عمل صالح کیا ان کے لیے ایسا اجر ہے جو نہ ختم ہونے والا ہے، غیر ممنون کا ترجمہ ہے نہ منقطع ہونے والا، جاری عمل نہیں ہو رہا ہے مگر اجر جاری، دیکھو یہاں فلہم اجر غیر ممنون، روانا غیر مقتوع، نہ ختم ہونے والا اجر کے بدلے میں ہے، ایمان عمل صالح کے بدلے میں، مرنے کے دن تک اجر لکھا جاتا رہے گا، بس کیا وہ چیز ہے جس کی بنیاد پر تم انکار کرتے ہو اور تکذیب کرتے ہو فیصلے کے دن کا؟ کیا اللہ تمام حاکموں میں سب سے بہتر حاکم نہیں ہے؟ بلا وانا علی ذلک من الشاہدین، ہاں کیوں نہیں، اللہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔